میرے دوست و بزرگ عزیز ہو، حیات الصحابہ میں تین عنوان حضرت کے بڑے اہم ہیں. اول تو کام کرنے والوں کو حیات الصحابہ اہتمام سے پوری پڑھنی چاہیے، اہتمام سے پوری پڑھنی چاہیے. لیکن بعض بابواب ایسے ہیں حیات الصحابہ میں کہ جو کام کے لیے انتہائی ضروری ہیں، کام کے لیے انتہائی ضروری ہیں. سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ اپنے ساتھیوں کے احوال کا تفقد کرنا چاہیے، ساتھیوں کے احوال کا تفقد کرنا چاہیے. کون کس حال سے گزر رہا، کون کس حال سے گزر رہا ہے، اور ہم کس حال میں کس کے کس کام آ سکتے ہیں. فرمایا حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے، مدد کرو ظالم کی بھی مظلوم کی بھی، مدد کرو ظالم کی بھی مظلوم کی بھی. جتنا مظلوم مدد کا محتاج ہے، جتنا مظلوم مدد کا محتاج ہے، اس سے زیادہ ظالم مدد کا محتاج ہے. جتنا مظلوم اس سے زیادہ ظالم. کیوں، یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ مظلوم سے زیادہ ظالم مدد کا محتاج ہے، اس لیے کہ مظلوم کی مدد تو اللہ تعالیٰ براہ راست کرنے والے ہیں، بلکہ مظلوم تو دوسروں کی مدد کا خود ذریعہ ہے، مظلوم تو خود ذریعہ ہے، مظلوم تو دوسروں کی مدد کا خود ذریعہ ہے.